جس دور پہ نازا تھی دنیا اب وہ زمانہ بول گئے غیروں کی کہانی یاد رہی اپنا فسانہ بھول گئے منہ دیکھ لیا آئینے میں پر داغ نہ دیکھے سینے ایک اللہ والا شاعر کہہ رہا ہے آج کے زمانے کا مسلمان آئینے میں اپنا چہرہ دیکھتا ہے چہرے کے داغ کی فکر کرتا ہے لیکن گناہ کر کے جو سینے پر داغ لگ رہے ہیں اس سے بے خبر ہو چکا ہے منہ دیکھ لیا آئینے میں پر داغ نہ دیکھے سینے میں جی ایسا لگایا جینے میں مرنے کو مسلمان بھول گئے جی ایسا لگایا جینے میں مرنے کو مسلمان بھول گئے تکبیر تو اب بھی ہوتی ہے مسجد کی فضا میں اے انور تکبیر تو اب بھی ہوتی ہے مسجد کی فضا میں اے انور جس ضرب سے دل ہل جاتے تھے وہ ضرب لگانا بھول گئے بس اللہ ہمیں اپنا بنا لے اور اللہ ہمیں اس کی رضا والے اعمال کی توفیق عطا فرمائے